इस टॉपिक पर हमारी रहनुमाई फरमाए। प्रिंसिपल एंड कंसिडरेशन इन इस्लामिक फाइनेंस। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल अमीन व आलिही व सहाबी अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व लक़द मक्कन्नाकुम फिल अर्ज़ि व जअलना लकुम फीहा मआईश क़लीलम मा तशकुरून। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا۔ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ضرر ولا ضرار۔ حضرات، اسلامی معاشیات کے تعارفی سیشن میں آپ کے سامنے چند باتیں پیش کی جا رہی ہیں۔ معاشیات کے تعارف کے بعد آخری حصے میں ہم اسلامی بزنس اور اسلامی فائنانس کے بارے میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، یہ پروگرام برابطہ عبدالعقیب صاحب کے ذمہ تھا، لیکن ان کے ساتھ سانحہ آیا ہوا کہ ہم شرح انتقال ہو گیا اور آج وہ دہلی آ کے واپس چلے گئے اور پھر مجھے ایک پروگرام دیا گیا۔ تو بہرحال عبدالعقیب صاحب نے بڑی تیاری کی ہوگی، میرے پاس وقت ملا ہے تھوڑا سا، لیکن چند باتیں میں نے آپ کے سامنے تعارف کی حیثیت سے اسلامی معاشیات اسلامی مالیات تمویل کرتے ہیں کہ چیزیں نوٹ کی ہیں۔ یہ پاور پوائنٹ پریزنٹیشن آپ کے سسٹم پہ یہاں کاپی کر دیا گیا ہے، دلچسپی آپ کی ہوگی تو آپ اسے لے سکتے ہیں، اسی ڈی ایس سے اس کو یہاں کاپی کیا گیا ہے۔ میں نے آپ کے سامنے قرآن کی ایک آیت اور ایک حدیث سے بات شروع کی ہے۔ قرآن کی آیت بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین میں انسانوں کی معیشت کا انتظام کیا ہے۔ معاش کہتے ہیں انسانی ضرورتوں کو، زمین کی ضرورتوں کی جو ہیں وہ معاش ہیں، اور معیشت کا معاشیات یہی ہے کہ انسانوں کی زمین کی ضرورتیں پوری ہوں، اور انسان زمین پر اس طرح ہے کہ یہاں خوش و خرم رہے، یہاں سے اللہ تعالیٰ کے یہاں سامنے جائے تو وہاں سرخرو ہو، زمین پر خوش بھی رہا، کامیاب بھی رہا، اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق بھی دنیا کے وسائل کو استعمال کیا۔ اچھا، آپ میں ایسے لوگ بھی ہیں جو اردو نہیں جانتے ہیں، اور بھی کوئی ہیں؟ اردو نہ جاننے والے اگر تھوڑے سے لوگ ہیں، میں کوشش کروں گا کچھ حصہ اس میں، خاص کر جو اس طرح ہیں ٹرمس ہیں وہ انگریزی میں آتی ہے۔ نہیں، گفتگو انگریزی میں کیا سکتی ہے، آپ ایسا مس کر لیں، تو میں اردو گفتگو کروں گا، چند حصے اس کے تعارفی کے تعارف کے حصے اصطلاحوں کے ٹرمز کے انگریزی میں لاتے جائیں گے۔ تو میں یہ بتا رہا تھا آپ کے سامنے کہ قرآن کے سلسلے میں دین اسلام کی خاص بات یہ ہے کہ اسے دنیا کے وسائل کے استعمال کا سلیقہ بتایا ہے۔ مذاہب کا جو اپروچ ہے عموماً سلسلہ موجود ہے کہ دنیا کے وسائل استعمال نہیں کرنے کی چیز ہے، ان سے بچنا ضروری ہے۔ اسلامی تصور یہ ہے کہ وسائل ملے ہیں وہ استعمال کرنے کے لیے، اور جو آیت کہیں وہ حصہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بتائی، قرآن بتاتا ہے بات کہ دراصل یہ شکر ہے، اور زمین کو اس میں وسائل کو درست استعمال نہ کرنا، یہ اصل استعمال نہ کرنا ناشکری کی بات ہوگی، یہ اس چیز ناپسندیدہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے زمین پر انسانی ضرورتوں کو پھیلا دیا ہے، اور اس کا استعمال کرنا اللہ تعالیٰ کے شکر ادا کرنا ہوگا۔ جو حدیث میں نے نقل کی ہے وہ بہت مشہور حدیث ہے، خصوصاً وہ لوگ اسلامی فقہ کے طلبہ ہیں یا اس کے اساتذہ ہیں وہ اس حدیث کو یاد رکھتے ہیں۔ اتنی مشہور حدیث ہے کہ اصول فقہ کے طور پر یہ حدیث کوٹ کی جاتی ہے۔ انشاءاللہ گفتگو جو ہماری ہوگی تو اس حدیث کا مفہوم بھی آئے گا۔ حدیث کا مفہوم اس کا صحیح ہے کہ آپ نہ کسی کو نقصان پہنچائیں نہ کوئی آپ کو نقصان پہنچائے، جس طرح سے دوسرے کا حق آپ کو اس بات کا حق حاصل ہے کہ آپ زمین کے وسائل کے استعمال اپنے فائدے کے لیے کریں، ویسے دوسروں کو اس بات کا حق حاصل ہے وہ اپنے فائدے کے استعمال کرے، اور ایسا نہ ہو کہ اپنے فائدے کے استعمال میں آپ اسے نقصان پہنچا دے یا وہ آپ کو نقصان پہنچائے۔ آپ کو بھی حق حاصل ہوگا اپنے مفادات، اپنی انٹرسٹ، اپنی جو آپ کی ضرورتیں ہیں ان کی حفاظت کی۔ تو قرآن کی آیت حدیث کی سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اسلام کا رویہ کیا ہے وسائل کے معاملے میں۔ دنیا کے وسائل کا استعمال کرنا ہے، اور وسائل کے استعمال کرنے میں جو رکاوٹیں ہیں ان کا مقابلہ بھی کرنا ہے، کوئی نقصان نہ پہنچائے، اور کسی کس کے خلاف جانا بھی نہیں ہے۔ ہم بھی خوش و کرم رہیں، میرے سامنے جو لوگ ہیں، بقیہ جو لوگ ہیں وہ بھی خوش رہیں۔ یہ رویہ ہے اسلام کا، سمجھیں کہ اسلام کا جو معاشی رویہ ہے اس کی وضاحت یہاں سے ہو جاتی ہے۔ سب یہاں سے بات میں شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلا سوال یہ ہے کہ اکنامکس ایز سچ جو آج ہے، کنونشنل اکنامکس، اس میں اور جو اسلامی اکنامی ہے، دونوں میں کیا فرق ہے؟ ہمارے وہ ساتھی جو انگریزی اردو نہیں جانتے ہیں ان کے لیے نوٹ کافی ہوگا، ہم گفتگو ان شاء اللہ کرتے بھی رہیں گے۔ دیکھیے، دونوں تصوراتوں میں جو ہیں دونوں میں بنیادی فرق ہے، کارڈینل ڈفرینس ہے، بیسک ڈفرینس ہے دونوں تصور میں۔ کنونشنل اکنامکس کے ڈیفینیشن جن لوگوں نے طلبہ رہے اکنامکس کے وہ جانتے ہیں
کہ ہم ڈیفینیشن کو پڑھتے ہیں تین اسٹیج میں. ایک ڈیفینیشن وہ ہے جو شروع میں آیا, سائنس آف ویلتھ کہا گیا اکنامکس کو. کنفیوژن اکنامکس کہتی ہے کہ فرسٹ ڈیفینیشن یہ ہے کہ جو 350 سال کا سبجیکٹ ہے پرانی ہے, اس میں بات کہی گئی کہ سائنس آف ویلتھ ہے. بعد میں یہ کہا کہ یہ تصور 125 سال تک رہا ہے, باقی ایک دو دن نہیں, مور دین 115 ایئرس یہ تصور دنیا میں رہا ہے کہ اکنامکس سائنس آف ویلتھ ہے. بلکہ جو کتاب لکھی گئی تھی آدم اسمتھ کی, باب آدم ہے اکنامکس کا, اس کتاب کا نام بھی وہ ویلتھ آف نیشنز ہے. لیکن بعد میں کہا گیا بھائی بہت ہی منفی تصور, اس سے ڈسپل کنسیپٹ کالڈ سم تھنگ اے سائنس آف ویلتھ. تو یہ کہا کہ ہیومن کے بینیفٹ جو ہے, ہیومن جو ڈیولپمنٹ ہے, اکنامک ڈیولپمنٹ ہے, اس کا سائنس ہے یہ, یعنی انسانوں کے مفادات کا یہ سائنس ہے. لیکن یہ لفظ بہت عمومی ہے, دنیا کے ہر سبجیکٹ کا بھی کہہ سکتے ہیں. وہ بھی سبجیکٹ پڑھتے ہیں, فزکس پڑھتے ہیں, کیمسٹری پڑھتے ہیں, سائیکولوجی پڑھتے ہیں, کیوں پڑھتے ہیں؟ انسانوں کا فائدہ ہو. انسانی مفاد کوئی متعین چیز نہیں ہے. یہ تب تصور بھی 50 سال زیادہ رہا ہے دنیا میں, اس منفی تصور کو ختم کرنے کے لیے کہ سائنس آف ویلتھ کہنا بہت منفی تصور ہے. تو کہا کہ نہیں صاحب, ویلتھ سائنس آف ویلتھ نہیں ہے, انسانوں کی زمین کی پر ترقی ہو اس کا ہی سائنس ہے. بعد کا ڈیفینیشن جو رومنس نے دیا, مشہور ڈیفینیشن ہے وہی آج کل ہمارا ماڈرن ڈیفینیشن ہے, وہ یہ ہے کہ جو انسانی جو زمین پہ جو وسائل ہیں وہ قلیل ہیں, ریسورسز آر اسکارس, اور اسکارس ریسورسز کا جو یوز ہے وہ الٹرنیٹیو ہے. آپ کو مہینے میں مشاہرہ ملتا ہے, متعین رقم آپ کے پاس ہوتی ہے, اس کا استعمال بہت زیادہ ہے. کپڑے پہ سوال کریں گے تو کھانے پہ کم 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 استعمال کریں گے. اگر زیادہ استعمال کر لیں آپ تفریح پہ, ضرورتیں کی چیزیں نہیں رہیں گی. آپ کو دونوں کام کرنا ہے. محدود وسائل کا استعمال ایک سے زائد ہے, الٹرنیٹیو یوز ہے. وسائل محدود ہیں, وسائل کا استعمال زیادہ ہے. ایک بہت مشہور اکنامکس ہے جس نے ایگریکلچر سائنس کا, اس نے یہ بات کہی تھی کہ اکنامکس کا مسئلہ یہ ہے کہ خدا جو ہے یا جو خالق ہے وہ کنجوس ہے, نعوذ باللہ. اگر اسے چیزیں پیدا کر دیتی وافر تو مسئلہ کوئی نہیں تھا, کوئی ضرورت نہیں سائنس کی تھی. اگر زمین پر بہت بے پناہ وسائل ہوتے تو کوئی ضرورت نہیں سائنس کی. چونکہ چیزیں کم ہیں, اس ضرورت ہے کیسے استعمال کیا جائے, اس ضرورت ہے ایک سائنس کی, ایک سبجیکٹ کی, ایک آرٹ کی. تو ایک تصور یہ ہے اسکارس ریسورسز کا پراپر یوٹیلائزیشن ہو, یہ اکنامکس ہے. آپ دیکھیں گے تصور جو گھوم رہا ہے ویلتھ, ریسورس اور انسانوں کی دنیا کی ضرورتیں, اور تصور جو ہمیشہ رہا ہے اکنامکس جو ہے وہ ویلو نیوٹرل ہے. اخلاق کا اکنامکس میں کوئی تصور نہیں ہے. اکنامکس تمام ماہرین کہتے ہیں کہ ہیومن اکنامک سبجیکٹ کا کوئی رشتہ نہ مذہب سے ہے, نہ اخلاق سے, ویلو سے نہیں, اقدار سے نہیں ہے. کہتے ہیں ویلو کی نفی نہیں کرتے, ویلو نیوٹرل ہے, ہمیں کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ اچھا ہے کہ برا ہے. انسان کی خوشی شراب میں ہے, شراب پیے گا. انسان کی خوشی جوا میں ہے, جوا کھیلے گا. وہ انسان کو خوش ہونا ہے, زمین پہ خوش رہنا چاہیے, اس کو خوش ہو رہے, اس کی سائنس جو ہے وہ اکنامکس ہے. یہ تصور جدید تصور ہے. اس کے مقابلے میں اسلام میں آپ دیکھیں کہ تصور میں ویلتھ, ریسورس اور انسان کی دنیا کی ضرورتیں اور معاشیات کو اخلاقیات سے, مذاہب سے ڈیلنگ کرنا, یہ تصور رہا ہے. اسلامی تصور یہ ہے, پوری فقہ جو اسلام کی ہے, تو تصور یہ ہے کہ انسان دنیا میں پیدا کیا گیا ہے چند رشتوں کا لحاظ کرنے کے لیے. دنیا میں انسان جو آیا ہے اس کو چند رشتوں کا لحاظ کرنا ہے. مولانا سید صلی اللہ نبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب سیرت النبی میں اس پر گفتگو کی ہے. آپ اس کو آپ رکھے, سیرت النبی کی جو انہوں نے جلد کی ہے, بنائی ہے, اسی ترتیب سے بنائی ہے. تو وہ یہ بتاتے ہیں اور دوسرے بھی بتاتے ہیں, ان کی ترتیب میں گفتگو کر رہا ہوں آپ کو, اور بھی لوگوں نے ترتیب بتائی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ پہلی ضرورت انسان کی یہ ہے کہ وہ اپنے اس کا خدا سے ایک رشتہ ہے, اسے اسے پورا کرنا ہے. رشتہ کیسے پورا کرے گا؟ عبادت کے ذریعہ. دنیا میں انسان جو آیا ہے خدا کے ساتھ رشتے کو نبھانے کے لیے آیا ہے. خدا کے رشتے کے تقاضے ہیں, وہ تقاضے پورے ہوں گے عبادت سے. دوسرا معاملہ یہ ہے کہ معاملات ہیں انسانوں کا, دوسرے انسانوں کے ساتھ جو معاملہ ہے اسے معاملات کہتے ہیں فقہ کی اصطلاح میں. نہیں کہ اصلا تو عبادت میں معاملات شامل ہیں, لیکن فقہ کی ضرورت کے لحاظ سے ہمارے علماء نے, بزرگوں نے بانٹا ہے اس کو. اس میں یہ کہتے ہیں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو لازمی ہیں, فرض ہیں آپ پہ. آپ کے سامنے کوئی شخص آ جائے, آپ کا جاننے والا ہو تو, نہ جاننے والا ہو تو, آپ اسے اس کا منی چڑھائیں گے, سڑک پہ جاتے ہی ٹکر نہیں دیں گے, اسے رستہ دیں گے جانے کے لیے. اسے اخلاق کہتے ہیں. لازمی جو تعلقات ہیں انسانوں کے ہر فرض سے, وہ فرض آپ کو جاننے والا ہو نہیں جاننے والا ہو, چھوٹا ہو شفقت کریں گے, بڑا ہو عزت کریں گے, انسانی فطرت میں شامل ہے.
اس میں کسی مذہب کی تعلیم ضرورت نہیں, معروفات ہیں یہ جو لازمی رشتے تقاضے ہیں رشتوں کے انسانوں سے, جاننے والا نہ جاننے والا کوئی بھی شخص ہو, آپ اس طرح معاملہ کریں گے وہ اخلاق کا معاملہ ہوگا. سیرت نبی کی پوری جلد اخلاق پر اسی ضرورت سے تیار کی گئی ہے. اس کے بعد معاملات یہ ہیں, کچھ رشتے وہ ہوتے ہیں جو آپ کے حالات کی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں. آپ ایک خاص گھر میں پیدا ہوئے, ایک خاص فرض سے رشتہ بنا ماں اور باپ کا, دوسرا شخص دوسرے گھر میں پیدا ہوا اس کے ماں اور باپ کوئی اور ہیں, جو آپ کے تقاضے آپ اس خاص فرض سے آپ کے والدین سے وہ اس کے نہیں ہیں. یہ جو رشتہ بنا اس میں آپ کا کنٹرولیبل نہیں تھا, آپ نے طے نہیں کیا تھا کہ میرے ماں باپ کون ہوں گے, میرے عزیز و اقارب کون ہوں گے, میری شادی کہاں ہوگی, بچے کون ہوں گے, تفصیلات آپ نہیں جانتے ہیں. یہ وہ چیز ہے جو مختلف مخصوص حالات میں ہونے کی وجہ سے آپ پہ لازم آتے ہیں. آپ ایک ملک میں پیدا ہوتے ہیں, وہاں کے قانون کیا پابند ہیں, آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ ہندوستان میں ہم گاڑی چلائیں گے اور رائٹ ہینڈ ڈرائیو کریں گے. ہم تھوڑی دیر میں رائٹ ہینڈ ڈرائیو ہوتا ہے, یہاں لیفٹ ڈرائیو کرنی ہوگی آپ کو, یہاں کا قانون سسٹم میں ڈرائیونگ لیفٹ ہوگی, آپ پابند ہیں اس کے. تو کچھ پابندیاں انسانوں پر وہ ہیں تعلقات کی, جن کا رشتہ انسانوں کے مخصوص حالات کی وجہ سے ہے, جو انسانوں کے لیے کنٹرولیبل نہیں ہے, از خود وہ پیدا ہو گئے ہیں, ان کو بھی ہم وہی معاملات ہیں. کچھ چیزیں وہ ہیں جو انسان طے کرتا ہے کہ ہم یہ رشتہ بنائیں گے نہیں بنائیں گے, جہاں عقد ہوتا ہے اور نکاح کو بھی ہم عقد کہتے ہیں, جہاں آپ کا آپشن ہوتا ہے کہ آپ یہاں نکاح کریں گے وہاں نکاح کریں گے. ایک دفعہ کر لیتے ہیں تو آپ پابند ہو جاتے ہیں. آپ بازار میں جاتے ہیں اور یہاں سے معاشیات شروع ہوتی ہے, 10 دکانیں ہیں, کپڑا خریدنا آپ کو, آپ کسی دکان میں جانے کے لیے آزاد ہیں, لیکن ایک دکان کا آپ انتخاب کر لیتے ہیں, وہاں چلے جاتے ہیں, ڈیل کر لیتے ہیں. اب پیمنٹ دینا آپ کی ذمہ داری ہے, سامان درست دینا اس کی ذمہ داری ہے. اب آپ دونوں کے بیچ میں ایک عقد ہو گیا, ایک اگریمنٹ ہو گیا, ڈیل ہو گیا. شروع میں آپ فری تھے, آپ کسی دکان میں جا سکتے تھے. یہ جو چوز کرنے کا موقع ہے, آپشنل ہے آپ کے لیے, یہ آپشنل ڈیل جو ہے یہ اگر مال سے متعلق ہو جائے تو اسے ہم فقہ المعاملات المالیہ کہتے ہیں, وہی اکنامکس ہے اسلام میں. دیکھیے کتنا بڑا فرق ہو گیا. کنونشنل اکنامکس میں جو سبجیکٹ ہے اس کا کوئی رشتہ اخلاق سے نہیں ہے, اس کا کوئی رشتہ ویلو سے نہیں ہے, ویلو نیوٹرل ہے. وہاں جو چیز ڈیفائن کرتی ہے وہ ریسورسز ہیں, ویلتھ ہے, ہیومن نیڈ ہے زمین پر. وہاں ہم اتفاق بھی کرتے ہوتے ہیں, ہم بھی چاہتے ہیں ہیومن نیڈ انسان کی زمین پر پوری ہو. اسلام کا معاملہ یہ کہ تعلقات کے تقاضے ہیں, وہ تعلقات جو ڈیل کی وجہ سے, عقد کی وجہ سے, اگریمنٹ کی وجہ سے, کسی خاص ایکشن میں, جہاں ایکشن لینے پہلے آپ آزاد تھے, اب آزاد نہیں رہے, ایکشن لے لیا آپ نے, تو جو پیدا ہو جاتے ہیں, جو مال سے متعلق ہوتے ہیں, وہ چیزیں جو ہیں وہ فقہ المعاملات المالیہ ہیں, اور انہیں کو ہم اکنامکس کرتے ہیں. تو بنیادوں کا فرق ہے. فرق کیا ہو گیا سمجھ لیجیے اس بات کو آپ. اب میں نے یہ عنوان بھی بنایا ہے, ریلیشن شپ ود دا کریٹر ول ہیو پرائمیسی. کیونکہ بنیادی طور پر انسان کے ذمہ یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے اس کے جو حقوق ادا کرے, عبادات کے سلسلے میں جو بھی چیزیں آتی ہیں. اس لیے کوئی ایسا کام نہ ماں باپ کے معاملے میں, نہ ملک کے معاملے میں, نہ معاشیات کے معاملے میں, نہ مال کے معاملے میں ایسا کر سکتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی جو کے حکم کے خلاف ہو. کوئی تعت اللہ کی تعت کے خلاف مقابلے میں نہیں ہے. یہ بنیادی اصول ہے. پرائمیسی ہوگی کریٹر کے لاس کی, اور یہ بہت بڑا فرق ہو گیا. ہم معیشت گفتگو کرتے ہیں تو قرآن و سنت میں جو احکامات آئے ہم ان کے پابند ہیں, اور یہ اسلامی معاشیات کی دوسری اہم بنیاد ہے. اصل بنیاد یہ ہے کہ رشتوں کے تقاضے ہیں, مال سے متعلق ہم پر لائبلٹی آتی ہے یا ہم پر جو ذمہ داری آتی ہے. ہم آپ سے سامان خریدتے ہیں, پیسہ درست دیں, پوری قیمت دیں, آپ سامان درست دیں جو طے ہوا ہے. یہ ہم دونوں کے بیچ ڈیل ہوتا ہے, ٹرانزیکشن ہوتا ہے, بے ہوتی ہے دو آدمی کے بیچ میں, دو فریق کے بیچ میں. تو ان دونوں میں ہم دونوں کے ڈیل ہوتا ہے, کچھ ہم دیتے ہیں کچھ آپ لیتے ہیں, ہم دونوں کی ضرورتیں پوری ہوتی ہیں, ترازی کہتے ہیں, دونوں کا کنسنٹ ہوتا ہے, دونوں کی مرضی ہوتی ہے اس میں. تو یہ جو طریقہ ہے, اس ان سب میں جو چیز پابند کرنے والی ہے وہ پابند یہ ہے کہ کریٹر جو ہے اس کے جو حکم ہے اس کی پرائمیسی ہوگی. کوئی کام ایسا نہیں کیا سکتا ہے جو خدا کے حکم کی دنیا کے فائدہ ہوا کرے, نقصان ہو جائے تو ہو جائے, اللہ تعالیٰ کو ان کے خلاف نہیں کیا سکتی. اگر ربا میں فائدہ ہوتا ہو, اور قرآن نے یہ بات کہی ہے دوسرے مقام پر شراب کے معاملے میں بھی, انہیں کچھ فائدہ بھی ہے لیکن نقصان فائدہ سے زیادہ ہے, وہ فائدہ ہوا کرے, لیکن جو حکم اللہ کا ہے جو ہم تک پہنچا ہے اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اور کتاب کے ذریعے سے,
وہ ہم اس کے پابند ہوں گے, افغانستان کے پابند ہوں گے. یہ اسلامی معاشیات کی بنیاد ہے. اب ہم ایک اسلامک اکنامکس کی جو خصوصیات ہیں اس پر گفتگو کرتے ہیں. میں کہتا ہوں اسلامک اکنامی ڈزنٹ ایکسیپٹ کیپیٹل ایز اے فیکٹر آف پروڈکشن. اکنامکس جن لوگوں نے پڑھی جانتے ہیں کہ وہاں شروع میں پڑھایا جاتا ہے, اکنامکس اصل نام ہے کہ انسانی ضرورتوں کے لیے چیزیں تیار کی جائیں, پروڈیوس کی جائیں, سروسز بھی اینڈ گڈس بھی. اس اکنامکس میں سروس اور گڈس کو ایک طرح بیان کرتے ہیں. آپ کو ضرورت ہے کہ بیمار ہوں ڈاکٹر موجود ہو, آپ کو ضرورت ہے کہ کوئی چیز خریدنی ہے تو سامان موجود ہو, آپ کو چاہیے کہ مارکیٹ میں ڈاکٹر ہی پروڈیوس ہو موجود ہو, وکیل بھی موجود ہو, میرے سے اکاؤنٹنٹ ہی موجود ہو, میں اکاؤنٹس پروفیشن کا آدمی ہوں, میری ضرورت بھی آپ کو پیش آئے گی. اب ایسی اس بات ضرورت بھی ہے کہ دکان پہ ٹوتھ پیسٹ ملتا ہو اور صابن مل جاتا ہو. تو گڈس اینڈ سروسز دونوں انسانی ضرورتیں ہیں. ان ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے انسانوں کو جو کوشش کرنی ہوتی ہے اس کو ہم پروڈکشن کہتے ہیں. سروس کو پروڈکشن کہتے ہیں, گڈس کو پروڈکشن کہتے ہیں اکنامکس کی زبان میں. تو پروڈکشن کے یہ بنیادی ضرورت جو ہے وہ چار ضرورتیں ہمارے ماہرین بتاتے ہیں شروع میں, باقی تفصیلات آج بتائی گئی ہیں. ایک ضرورت یہ ہے کہ آدمی کو پروڈکشن کرنے کے لیے کچھ نیچرل ریسورسز چاہیے, زمین چاہیے, ہم لینڈ کہتے ہیں اس کو, خدا کی فراہم کرتا ہے کچھ چیزیں ہوتی ہیں, کہیں ہوا استعمال کرتے ہیں, کہیں آپ سورج کی روشنی استعمال کرتے ہیں, سارے ریسورسز جو نیچرل ہیں وہ چاہیے. اگر آپ کی زمین میں نے استعمال کی تو میں آپ کو کیا دوں گا, کرایہ دوں گا. ویسے ہی انسانی ضرورت ہے کہ پروڈکشن کے لیے افراد کو استعمال کیا جائے, مزدور کو, لیبر کو. لیبر کو کیا ملے گا, ویج ملے گا. تیسری ضرورت اس بات کی ہے کہ جو آدمی اسے محنت کر رہا ہے, سرمایہ لا رہا ہے, محنت کر رہا ہے, اس کو منافع ملنا چاہیے, ورنہ کیوں کرے گا وہ. ایک بھی اس کے پاس سب کچھ موجود ہو, اب کوئی دکاندار نہیں ہو دکان نہیں چلے گی, کوئی پروڈکشن کروایا نہیں تو پروڈکشن نہیں ہوگا. ایک آدمی جو رسک لیتا ہے اس کو منافع ملنا چاہیے. کنوینشنل اکنامکس یہ کہتی ہے کہ وہ آدمی جو ہے کیپٹل لاتا ہے اس کو پیمنٹ ہونی چاہیے انٹرسٹ کے نام پر. یہاں ہم اختلاف کرتے ہیں, وی ڈس ایگری آن دس پوائنٹ, بٹ وی سے از دیٹ پیمنٹ آف پروفٹ سفائسز دا ریکوائرمنٹ آف انٹرسٹ. وہی ایک آدمی ہے جو منافع بھی لے رہا سود بھی لے رہا, کیپٹل لانے کی ذمہ داری ہے. کیپٹل مزدور نہیں لائے گا, کیپٹل زمین والا نہیں لائے گا, کیپٹل جو ہے وہ مشین بیچنے والا نہیں لائے گا. کیپٹل تو وہ لائے گا جو پروڈکشن کر رہا ہے, بزنس کر رہا ہے, اس کو سرمایہ لگانا پڑتا ہے, اب محنت کرنی ہوتی ہے, عقل لگانی ہوتی ہے, رسک لینا ہوتا ہے. وہ جو بھی رسک لے رہا ہے, جو خطر ہے, رسک ہے, جو کیپٹل لگا رہا ہے, سب کے بدلے میں وہ پروفٹ لے رہا ہے. وہ دو نام سے پیسہ لے, ایک کیپٹل کے نام پر انٹرسٹ لے اور محنت کے نام پر, رسک کے نام پر پروفٹ لے, یہ ظلم ہے. ہم چار میں تین فیکٹر پروڈکشن کے قائل ہیں, چوتھے کیپٹل کے قائل نہیں ہیں, کیپٹل کی پیمنٹ انٹرسٹ کے قائل نہیں. اور اس کی وجہ سیدھی سی ہے, ہمارا جو گائیڈنگ پرنسپل ہے کہ جو کریئٹر کا قانون ہے وہ ہم پہ لاگو ہوگا, ہم وہیں سے گائیڈ ہوتے ہیں. وہ گرچہ ہم اس کے اصول بھی بنایا ہے, ہم جسٹیفائی بھی کرتے ہیں, جسٹیفیکیشن بات کی چیز ہے. ہم تو قائل ہیں کہ اللہ نے منع کر دیا, ربا حرام ہے تو ربا حرام ہے, ہم ربا کے ساتھ پروڈکشن کا قائل نہیں ہے. کنونشنل اکنامکس سے بنیادی اختلاف ہمارا فیکٹر آف پروڈکشن کے اس ایلیمنٹ پر ہے. اس فیکٹر آف پروڈکشن, اس کی پیمنٹ ہم ایسا کہتے ہیں. تو ہم نے یہ بات نوٹ کی ہے کہ انٹرپرینیوروں کو پروفٹ ملتا ہے دیٹ کورز پیمنٹ آن اکاؤنٹ آف ارینجمنٹ آف کیپٹل بہیم الانگ وتھ رسک بیئرنگ بہیم, ٹیکن بہیم. دوسری بات یہ ہے کہ اسلامی اکنامکس کی بنیادی پہچان یہ ہے کہ ایکویٹی بیس ہے, ڈیٹ بیس نہیں ہے. ایک دفعہ ڈیٹ انٹرسٹ ڈسکریج ہو گیا تو مارکیٹ میں قرض نہیں ہوگا. وہ قرض جس پر انٹرسٹ پیمنٹ ہوتا ہے ٹریڈ فنانس ہوگا, ادھار مال بیچا جائے گا, اس کو انٹرسٹ نہیں ہوگا, اضافہ نہیں ہوگا. وہ ڈیٹ جس میں دیر ہونے کی وجہ سے اضافہ ہو جاتا ہے, جس کو ہم انٹرسٹ کہتے ہیں, وہ ڈیٹ مارکیٹ میں نہیں ہوگا. اسلامی اکنامکس جو ہے ایکویٹی بیسڈ ہوگی. جو آدمی اکنامی پیسہ لگائے گا وہ پروفٹ لے گا, رسک لے گا. پیسہ لگانے کے دو طریقے ہوں گے, یا جو رقم میں نے آپ کو دی ہے واپس کر دیجیے قرض کے طور پر بغیر اضافے کے, یا آپ اپنے کاروبار میں لگائیے, نقصان ہو تو میرا بھی نقصان آپ کا بھی نقصان, فائدہ ہو تو مجھے بھی اسے دیجیے. اسلامی اصول یہ ہے کہ ایکویٹی بیسڈ ہوگا, جہاں رقم دینے والا رسک لے گا, یا پھر قرض دے گا پوری رقم واپس ہو جائے گی بغیر کسی اضافے کے. وہاں نقصان خطرہ کوئی نہیں ہے کہ رقم کم نہیں ہوگی. وہ آپ کو رقم دی میں نے, آپ کے بزنس میں فائدہ ہوا نقصان ہوا لاس ہو گیا ہم نہیں جانتے ہیں, مجھ سے طے ہے کہ آپ رقم واپس کریں گے فلاں تاریخ کو واپس کر دیجیے. لیکن اگر میں نے آپ کاروبار میں لگا دیا تو میں نے رسک آپ کے ساتھ شیئر کیا, رسک شیئر کیا تو بس وہی ہوگا کہ پھر آپ اگر ڈوب گیا آپ کا کاروبار تو میرا بھی نقصان ہوگا آپ کے ساتھ ساتھ, کس ریشوز ہوگا میں آگے کروں گا آپ کے سامنے. آپ اس بات کو سمجھ لیجیے
ہم معاشرہ کے بارے میں کہتے ہیں کہ ایک ہوتا ہے رسک بیئرنگ، ایک ہوتا ہے رسک شیئرنگ، رسک ٹرانسفرنگ، ڈیٹ رسک ٹرانسفر کرنے کا نام ہے، یعنی ہم اپنا رسک آپ کو دے دیتے ہیں، آپ کا نقصان ہوتا ہے، میرا پیسہ محفوظ ہے. رسک ٹرانسفر کرنے کی اجازت اسلام میں نہیں ہے، رسک شیئر کرنا ہوگا. آپ کو پیسہ دیں گے نقصان ہوگا تو مجھے میرا نقصان ہوگا، یا پھر ہم قرض دیں گے. یہاں قرض حسن کہہ لیجیے. آخری بات جو میں نے یہاں پہ نوٹ کی ہے وہ یہ ہے کہ قرآن نے دو اصطلاحیں استعمال کی. ایک اصطلاح استعمال کی ہے میسر کی، ہم اس کو عام طور پر قمار بھی کہتے ہیں، جس کو جوا کہتے ہیں، گیمبلنگ کہتے ہیں، گیمنگ کہتے ہیں. تو میسر یا قمار یا گیمبلنگ کی کوئی اجازت نہیں ہے، جس کی وجہ سے فارورڈ ٹریڈنگ دنیا میں ہوتی ہے، جس کی وجہ دنیا میں جو فائنینشیل اکانومی ہے. میں وقت نہیں اور اسلام جانے کا، تفصیلات ہیں جو آپ کبھی سن سکتے ہیں یوٹیوب پہ، میری تقریریں موجود ہیں، عبدالرفیع صاحب تقریر موجود ہیں وہاں بھی سن سکتے ہیں، نجات صاحب موجود ہیں آپ پڑھ سکتے ہیں، کافی مٹیریل موجود ہیں، میری چیزیں موجود ہیں، مضامین بھی یوٹیوب تقریریں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. بھائی سمجھے کہ فائنینشیل اکانومی، جس اکانومی کی بنیاد کے پیچھے کوئی رسک، کوئی کیپٹل یا گڈس نہیں ہے، کوئی گڈس یا سروسز نہیں ہے، صرف جوا ہے. دنیا میں ریئل پوزیشن یہ ہے کہ دنیا میں جتنا ریئل گڈس اینڈ سروسز ہیں اس سے بہت زیادہ دنیا میں لین دین کے کاغذات موجود ہیں جن کے پیچھے کوئی گڈس اینڈ سروسز نہیں ہے. اور دنیا کی معیشت کی خرابی کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے، اس کی بنیاد کیا ہے؟ ڈیٹ اکنامی ہے، قمار ہے، جوا کھیلتے ہیں. میں ایک ایک مثال دوں گا، تفصیل کا موقع نہیں ہوگا. ایک مارکیٹ ہوتا ہے، لیگل مارکیٹ ہے، شیئر مارکیٹ ہوتا ہے، کموڈٹی مارکیٹ ہوتا ہے. کموڈٹی مارکیٹ میں آپ جائیے، رجسٹریشن کرا لیجیے اپنا، آپ بھی آئیے، میں بھی گیا. میں نے آپ سے کہا کہ فلاں تاریخ کو مجھے دو من دو اتنا کوئنٹل جو ہے چنا چاہیے، چنے کی دال چاہیے، نہ مجھے خریدنا ہے نہ آپ کو بیچنا ہے، نہیں میرا مال ہے نہ آپ کا. ہم صرف یہ دیکھیں گے اس پارٹیکولر ڈیٹ میں ریٹ جو ہوگا ہم آج طے کرتے ہیں، زیادہ کم ہوگا ڈفرینس سے لین دین کر لیں گے. یہ جوا ہے سیدھے طریقے سے، یہ جوا قانونی طور پہ زیادہ سے اس کی کمیونٹی مارکیٹ رجسٹرڈ ہوتا ہے، گورنمنٹ سے بناتی ہے اس کو، وہاں کے بعد کمیشن دیا جاتا ہے، سروس چارج دیا جاتے ہیں، دیے جاتے ہیں. یہ لیگل طریقہ ہے جوا کھیلنے کا. دنیا کی معیشت کا بڑا حصہ فائنینشیل اکنامی، ریئل اکنامی نہیں ہے، اسلامی معاشیات میں سے کوئی گنجائش نہیں ہے. اس لیے کہ بغیر گڈس اینڈ سروسز کے، کیونکہ جو ڈیٹ ہوگا وہ ٹریڈیبل نہیں ہوگا. اس ڈیٹ ٹریڈ کیوں ہوتا ہے؟ بھائی آپ کے 100 روپے کاغذ میرے پاس اگر 100 ہی مجھے ملے گا تو میں کیوں خریدوں گا اس کو؟ آپ سے 100 روپے کاغذ لیا، ہم مجھے مان لیجیے کہ آپ کو 90 دیا، مجھے 100 مل گیا. جیسے بینک میں ڈسکاؤنٹنگ ہوتی ہے، بینک آپ کو دیتا ہے 100 روپیہ، اب 90 دیتا ہے، بعد میں بینک کو 100 روپے مل جاتا ہے، 10 روپے انٹرسٹ جو ہے فائدہ ہو جاتا ہے. انٹرسٹ نہ ہو تو ڈیٹ کی ٹریڈنگ نہیں ہوگی. اب بہت بڑا ایشو ہے یہ کہ اسلامی معاشیات جو ہے وہ اکویٹی بیس ہے، ڈیٹ بیس نہیں ہے. ڈیٹ اکنامی کا، جس کی وجہ سے دنیا میں خرابی پیدا ہوتی، کوئی گنجائش نہیں ہے. دیکھیے وہ سادہ طریقے سے میں سمجھاتا ہوں اس کو، بہت سارے ایسا کوئی معاشیات میں کہتا ہوں کہ اسلامی معاشیات کا جو کارڈنل پرنسپل یہ ہے کہ ہر شخص کو کمانے کا حق ہے، ارن، کماؤ، لیکن کماؤ جائز طریقے سے. اللہ نے جو کہ پرائمیسی ہے اسے قانون، اس نے کچھ چیزوں کو ناجائز کر دیا ہے، ان کو تم نہیں کما سکتے ہو، تم جوا نہیں کر سکتے ہو، تم شراب کی فیکٹری نہیں بنا سکتے ہو. اچھا کمایا ہے، پیسہ آ گیا تو خرچ بھی کر سکتے ہو، اور کوئی پابندی نہیں ہے کہ اتنا خرچ ادارہ کر سکتے ہو، خوب خرچ کرو، خوب رقم ہے، اچھا کپڑا پہنو، اچھا کھانا کھاؤ، لیکن اس سلسلے میں جو غلط رستہ ہے سماج میں، تو شراب نہیں پی سکتے ہو. کمانے کے بعد خرچ کرنے کو چیزوں کو شریعت نے منع کر دیا کہ یہ کام یہاں خرچ نہیں ہو سکتا ہے، اس سے رکو، جہاں زیادہ سے وہاں خرچ کرو. بہت کما لیا تو بچا بھی سکتے ہو، سیونگ بھی کر سکتے ہو. شریعت کہتی ہے زکات دے دو، 100 میں 250 روپے زکات دے دیا، 97.5 پاک ہو گیا آپ کا، 250 نہیں دیا پورا 100 ناپاک ہو گیا. زکات کہتے ہیں پاک ہونے کو، یا جو بھی طریقے ہیں، سمجھ بات کو، بچا لو، سیو کر سکتے ہو، اجازت ہے. شریعت انکریج کرتی ہے کہ آپ پہ خرچ کیجیے، لوگوں کو کام آئیے، لیکن یہ آپ جمع کرنا چاہتے ہیں جمع کر لیجیے، لیکن وہ جمع کیجیے تو زکات دے دیجیے. لیکن ایک وقت آئے گا کہ آپ دنیا سے جانا ہوگا، جو کچھ جمع ہے وہ بچا رہ جائے گا، اس میں سے ایک تہائی کیا وصیت کر سکتے ہیں، باقی وارثوں کا ہے تو آپ کا کوئی حصہ نہیں، اللہ نے طے کر دیا کس کو کتنا ملے گا. میں کہتا ہوں کماؤ، کھاؤ، بچاؤ، بچاؤ، تم کو جانا ہے، جانے سے پہلے بس ایک تہائی تک تو موقع ہے تم کو، میرے بعد ایک تہائی جو ہے وہ
فلاں فلاں کو ہوگا, اس کے بعد کچھ نہیں کر سکتے ہو تم, شریعت نے طے کر دیا ہے کہ اس کا کیا حصہ ہوگا. یہ کارڈنل پرنسپل ہے کہ اس پوری معاشیات کور ہو جاتی ہے اس میں, ہر مرحلے میں کماؤ کہاں سے نہ کماؤ, خرچ کہاں نہ کرو, رقم بچ گئی ہے تو زکات دو, ہر جگہ شریعت نے ایک کیا کہتی ہے رائڈر لگا دیا ہے, ایک قانون بنا دیا ہے, اس کی پابندی کر لو اور اس کے بعد تم آزاد ہو معیشت کی دنیا میں. آپ کو مجھے جو تفصیلات دی گئی تھی وہاں گفتگو کرنے کو کہا گیا تھا زکات اور ربا کے بارے میں, دو جو ہمارے سامنے اصول آئے کنونشنل اکنامکس اسلامی اکنامکس, دونوں کی دو علامت ہیں, زکات اسلامی معاشیات کی علامت ہے, ربا کنونشنل اکنامکس کی علامت ہے. زکات کے بارے میں یہ ہے کہ زکات تمام چیزوں پر نہیں ہے, مخصوص چیزوں پر ہے, سونے پہ ہے, چاندی پہ, ہیرے پہ نہیں ہے, آرٹ ورک پہ نہیں ہے, تفصیلات کا موقع نہیں ہے, مخصوص چیزیں ہیں, لیکن وہ چیز میں زکات نہیں ہوں گی. آپ ٹریڈنگ کر رہے ہوں, اگر وہ ٹریڈنگ آئٹم ہے تو اس پہ زکات ہے. یہ سادہ سمجھ لیجیے آپ, زکات پورا کا اصول ہے, پوری گفتگو زکات کی ترتیب ہو سکتی ہے, اس کا موقع نہیں ہے. سوال ہوگا تو بعد میں آپ کر لیں گے, نوٹ کر لیں آپ. تو زکات مخصوص آئٹم پہ ہے, لیکن جو چیزیں زکات میں نہیں ہے ان کی اگر آپ ٹریڈنگ کر رہے ہوتے ہیں تو ٹریڈنگ آئٹم پہ آپ کا جو نیٹ کرنٹ اسیٹ ہے, جو سمجھتے ہیں اکنامکس زبان سمجھ سکتے ہیں, زکات جو ہے پروفٹ لاس اکاؤنٹ کا پر نہیں لگتا آئٹم نہیں ہے, بیلنس شیٹ کا آئٹم ہے. بیلنس شیٹ میں کرنٹ اسیٹ مائنس کرنٹ لائبلٹی پہ زکات لگتی ہے. جو بھی اکنامکس کے لوگ ہیں اکاؤنٹنسی کے سمجھ سکتے ہیں, زکات کا سادہ سا پرنسپل ہے, بزنس کی جو آپ کے نیٹ کرنٹ اسیٹ ہے اس پہ زکات لگتی ہے, اور نیٹ کرنٹ اسیٹ میں جو بھی آپ کے کرنٹ اسیٹ ہے. صرف ایک فرق ہے اکاؤنٹنسی کے پرنسپل میں اور اسلامک پرنسپل میں, کہ اکاؤنٹنسی پرنسپل میں جو اسٹاک ویلیوشن ہوتا ہے وہ اسے بتائیں گے کس پہ ہوتا ہے, کس کنسیپٹ پہ ہوتا ہے, یا کوئی صاحب اکنامکس کے ہو تو اکاؤنٹس کے ہو تو وہاں یہ کہتے ہیں مارکیٹ پرائز اور کاسٹ پرائز وچ از لوور. اسلامی پرنسپل یہ ہے کہ مارکیٹ پرائز پہ ہوگا. سونا اگر آپ کے پاس ہے تو آج کی قیمت پہ ہوگا, جب خریدا تو اس قیمت نہیں ہوگا, لیکن اگر بزنس میں آپ اسٹاک ویلیوشن کر رہے ہیں تو پرچیز پرائز پہ کریں گے. اس ایک فرق کے علاوہ ٹوٹل کنسیپٹ جو ہے نیٹ کرنٹ اسیٹ کا, نیٹ ورکنگ کیپٹل کا, اس پہ زکات لگتی ہے, بزنس کی بھی افراد کی بھی, ان کی وجہ سے آتی ہے. یہ زکات کے لیے اتنی سی باتیں نوٹ کر لیجیے. صرف اتنی سی بات میں نے آج بھی نوٹ کی ہے کہ سورہ توبہ کے آیت 60 میں زکات کے کو کہاں کہاں استعمال کیا جائے اس کی لسٹ ہے, 8 آئٹم چیزیں ہیں. وہاں دلچسپ بات ہے کہ لفظ زکات استعمال نہیں ہوا ہے, اس آیت میں لفظ صدقہ استعمال ہوا. اور زکات پاک کرنے کو کہتے ہیں, صدقہ اچھا مال اچھی نیت سے اچھے کام کرنے کو کہتے ہیں. اگر مال برا ہے تو صدقہ نہیں ہوگا, اگر آپ کی نیت بری ہے تو صدقہ نہیں ہوگا, جو کام کیا برا ہو صدقہ نہیں ہوگا. صدقہ سچائی کو کہتے ہیں, یہاں مال کام سب میں سچائی ہو صدقہ ہے. زکات ایسا صدقہ ہے, اس کو قرآن نے دونوں اسلام استعمال کیا الگ الگ مفہوم میں, الگ الگ ایک ہی مفہوم میں استعمال کیا ہے, لیکن جس آیت سے ہم حکم نکالتے ہیں لیتے ہیں وہاں لوگ زکات استعمال نہیں ہوا ہے, صدقہ استعمال. ربا کے بارے میں آپ نوٹ کر لیجئے کہ ربا ہم کہتے ہیں کہ جو کسی عقد کی وجہ سے ایگریمنٹ کی وجہ سے جو اضافہ ہو قرض پہ, اگر قرض نہیں ہے یا اگر طے نہیں ہے دونوں کی کمی ہے تو اضافہ ربا ربا کہتے ہیں, اضافہ ایڈیشن کو, اڈینڈم کو, جس کو پریمیم کہتے ہیں انگریزی میں, ایڈ آن کو. تو ربا دراصل کسی کنٹریکچوئل انکریز کو کہتے ہیں. تفصیلات نہیں جاؤں گا, چیزیں موجود ہیں نیٹ پر بھی, کتابوں میں بھی, آپ پوچھیں گے تو بتا بھی دوں گا, تفصیلات اور بھی آ جائیں گی ربا کی ڈیفینیشن کیا ہے. کیونکہ باہر ربا سے اتنے آسان طریقے سے سمجھ سکتے ہیں آپ کہ جو چیز بھی یا جو سامان بھی آپ کو واپ دینا ہے, اس چیز اور سامان کو دیتے وقت آپ اگر پہلے چاہے ہوئے زیادہ دیں گے تو ربا ہے, آپ دیتے وقت زیادہ دے دیں اپنی مرضی سے تو ربا نہیں ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ خریدا, پیمنٹ کیا, اونٹ بھی دے دیا ہے جسے خریدا تھا, مشہور واقعہ ہے, مشہور واقعہ اور بہت اہم واقعہ بھی ہوا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے 20 مثالیں ہیں ہمارے سامنے آئیں گی جہاں انہوں نے قرض دیتے ہوئے بڑھا کے دیا ہے, زیادہ دیا ہے, لیکن وہ زیادہ دینا طے نہیں تھا, طے ہوتا تو ربا ہو جاتا. اگر انعام کے طور پر اپنے طور پر زیادہ دے دیں تو ہر زیادتی ربا نہیں ہے. جو کریں گے اس کے لیے ایک بات مجھے بتانی ہے, ہمیں عموماً جب موقع ملتا ہے تو میں لوگوں کو لوگوں کے سامنے یہ بات رکھتا بھی ہوں.
دیکھیے ربا کے حق میں جو بات کہی جاتی ہے, جو دلیل دی جاتی ہے معاشیات کے بارے میں, دیتے ہیں بھی کہتے ہیں کہ ربا تو کیپٹل کا کرایہ ہے. کہتے ہیں کہ آپ نے میرا وقت لیا, میری محنت لی, مجھے کرایہ دیا, مزدوری دی, مکان لیا, مزدوری دی, مطلب کرایہ مزدوری ایک ہی طرح کی چیز کا آپ نے استعمال کیا, اس وجہ میں دیا, میرا کیپٹل لیا, مجھے کرایہ دیجیے. یہ جسٹیفیکیشن سب سے مضبوط جسم یہی دیا جاتا ہے معاشیاتی کتابوں میں, سارے معاشرے میں یہ کہیں گے. اور جسٹیفیکیشن ہے انہیں جواب دیا جا سکتا ہے کہ یہ سب سے اہم بات ہے. ہم اس بات میں ایک فرق کرتے ہیں جو فرق کے دنیا کے معاشیات کے ماہرین نہیں کرتے ہیں, مسلمان کرتے ہیں. اسلامی معاشیات کے ماہرین نے فرق کیا, وہ فرق یہ ہے, ایک چیز ہوتی ہے استعمال, ایک ہوتی استہلاک, ایک چیز ہوتی یوز ایک کنزیوم ہوتی ہے. جو چیز یوز ہو جاتی ہے, یوز کی جاتی ہے, وہ ختم نہیں ہوتی. میں نے آپ کے مکان کرائے پہ لیا, مہینہ ختم ہوا, مکان باقی ہے, مالکان حقوق آپ کے باقی ہیں, ایک مہینہ میں نے استعمال کیا, آپ کو اس کا کرایہ دے دیا. آپ نے مجھے ایسے مزدور لگایا اپنے بزنس میں اکاؤنٹ لکھنے کے لیے, میں اکاؤنٹ کا آدمی ہوں, آپ کو لیجر کیش بک لکھا میں نے, میں موجود ہوں, مہینہ ختم ہو گیا, میری جان نہیں لیا آپ نے, میری خدمت لی آپ نے, میں فری ہو گیا ایک مہینے کے بعد, آپ نے مجھے مشاورہ دے دیا. اس دونوں جگہ جو چیز استعمال کی جا رہی ہے وہ واقعی ہے. میں نے آپ کی کار لی 8 گھنٹے کے لیے, 8 گھنٹے کے بعد چلایا, واپس کر دیا آپ, 8 گھنٹے میں نے استعمال کیا, کار محفوظ ہے, کار باقی ہے, واپس کر دیا. جو چیز یوز ہو رہی ہے, جسے ہم استعمال کہتے ہیں, اس کا کرایہ ہوتا ہے. لیکن جو چیز کنزیوم ہو جاتی ہے, ہلاک ہو جاتی ہے, استہلاک کس طرح استعمال کرتے ہیں ہمارے ماہرین معاشیات کے ہیں اسلامی, استہلاک نے ہلاک ہو جائے, ختم ہو جائے, کنزیوم ہو جائے, اس میں اضافہ ممکن ہے. یہی اسلامی اصول ہے. میں نے اپنی کار کے لیے آپ سے پیٹرول لیا 10 لیٹر, اب میں آپ کو 10 لیٹر پیٹرول واپس کروں گا یا اس کی قیمت دے دوں گا. اگر یہ شرط ہو جائے آپ کی کہ ہم 10 لیٹر دے رہے ہیں, اب 11 دینا ہوگا, کہ یہ شرط لگ گئی تو ربا ہو جائے گا. اس لیے کہ پیٹرول جو ہے وہ استعمال نہیں ہوا ہے, ہلاک ہو گیا, ختم ہو گیا ہے, وہ استہلاک ہے, وہ کنزیوم ہو گیا ہے. یہ مثال سمجھ رہے آپ نے, سادہ سی مثال ہے. جو چیز بھی یوز ہوگی اس کا کرایہ ہوگا, اس کا رینٹل ہوگا. جو چیز بھی استعمال ہو جائے گی, جو چیز بھی ہلاک ہو جائے گی, کنزیوم ہو جائے گی, ختم ہو جائے گی, اس کا اضافہ نہیں ہوگا. آپ کے گھر میں مہمان آ کے پڑوس سے آپ ایک لیٹر ایک گلاس چینی لے کے آئے مہمان کو چائے اور شربت پلانے کے لیے, تب ایک گلاس چینی ہی واپس کریں گے یا قیمت واپس کریں گے اس کی, اس میں اضافہ اگر شرط ہو جائے دینے والے کی کہ 2 گلاس دینا ہوگا تو وہ ربا ہو جائے گا. ہمارے فقہا اور بھی بحث کرتے ہیں, جن کی دلچسپی ہو, اردو زبان میں شاندار کتاب موجود ہے, انگریزی کو میں کہہ سکتا ہوں, ان کی غازی صاحب کی, محمود احمد غازی صاحب کی شاندار کتابیں موجود کی ہیں, وہاں اس پر گفتگو کی ہے, فقہ پر بھی. تو آپ کے سامنے میں نے بات بتایا کہ ربا کا تصور جو ہے, تصور ہے جو چیزیں کے استعمال میں ہیں ان پر. اچھا آپ یہ سمجھیے, کیپٹل جو ہے کیا استعمال ہو جاتا ہے یا یوز ہوتا ہے, کنزیوم ہوتا ہے؟ یوز ہوتا ہے, کنزیوم ہوتا ہے. آپ اپنے بزنس میں جی, آپ نے مجھ سے جو رقم لی اپنے بزنس کے لیے, جو واپس کر وہ رقم نہیں ہوگی. آپ اس رقم سے مشین خریدیں گے, کرایہ دیں گے, اخراجات کریں گے, کچھ چیز بنائیں گے, بیچیں گے, پھر آپ کے بیچنے سے دوبارہ کیش آپ کو ملے گا, تب مجھے دیں گے. میرا جو کیش تھا وہ آپ نے کنزیوم کر لیا, کنزیوم کر لیا تو زائد کا حق مجھے نہیں. بہت سادہ سا معاملہ ہے. اگر میری گاڑی لے کر کے میری مشین آپ نے لی ہوتی, میرا کمپیوٹر آپ ایک مہینہ استعمال کیا ہوتا, کمپیوٹر مجھے ٹھیک ٹھاک رہتا, باقی رہتا, تو کمپیوٹر کے استعمال کا میں آپ سے کرایہ لیتا, اس لیے کہ وہ یوز ہوا, کنزیوم نہیں ہوا, کمپیوٹر باقی ہے. لیکن جو کیش آپ نے لیا, کیپٹل جو لگایا, وہ کیش جو ہے وہ باقی نہیں رہا, وہ کیش کنورٹ ہو گیا گوڈس میں, سروسز میں, مشین میں, اخراجات میں, پھر دوبارہ کوئی چیز بنائی آپ نے, اسے بیچا, پھر اسے جو آمدنی ہوئی اسے ہمیں واپس کیا. تو چونکہ کیپٹل, خاصے کیش کیپٹل کے بارے میں کہتا چاہتا ہوں, کیپٹل چونکہ کنزیوم ہو جاتا ہے, اسے اس میں اضافہ ممکن نہیں ہے. اس میں اضافہ اگر مشروط ہو تو ربا ہے. آپ بہت آسانی سے ربا کو جدید زمانے کی زبان میں سمجھا سکتے ہیں. بات ہے یہ بات, میں سمجھوں گا کہ آج کے یعنی مجلس کی اہم بات ہوگی, لیکن معاشیات پر اسلامی سب سے بڑا سوال گفتگو لوگ ہی کرتے ہیں ربا, اور یہ ڈسکشن جو مجھے
بنا کے دیا گیا تھا کیا کیا باتیں شروع کرنے تھے. ایک بات یہ بھی تھی کہ بیسک رول آف ٹریڈ ایکسچینج اور پروفٹ انڈر اسلامک فنانس. ایک بات اور کہی گئی تھی جو میں نے چھوڑ دیا ہے, وہ مانیٹری پالیسی ہے. وہ بڑا سا موضوع ہے اور یہاں پر گفتگو کرنا اس کے لیے آسان نہیں ہوگا, اور ہمارے معاشیات کے ماہرین نے تو کام بہت کم کام بھی کیا ہے. بہرحال مانیٹری پالیسی میں نے چھوڑ دی ہے, باقی چیزیں جو مجھے بنا کے دیا گیا تھا وہاں پیش کر رہا ہوں. تو بیسک رول آف ٹریڈ ایکسچینج اور پروفٹ انڈر اسلامک فنانس, اس سلسلے میں چند باتیں نوٹ کی ہماری. ایک تو ایک ربا میسیو میں بتا دیا آپ کو, گفتگو ہوگی. یہ دو اصطلاحیں جو قرآن استعمال کی ہیں. میسیو کو عام زبان میں ہم لوگ استعمال کرتے ہیں, یعنی گیمبلنگ, جوا. جوا کیا ہوتا ہے یہ بھی سمجھ لیں آپ. جوا کو معاشیات کی زبان میں زیرو سم گیم کہتے ہیں. اکنامکس کی کتابیں پڑھیں گے آپ, زیرو سم گیم. یہاں 150 لوگ ہیں, کوئی جوا شروع ہو جائے, ہر آدمی جیب سے کوئی رقم نکالے ٹیبل پر رکھ دے, کوئی جیت جائے تو ہار جائے جیتے اس رقم مل جائے گی. تو رقم وہی رہے گی جو یہاں موجود ہے, اس میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا, پروڈکشن نہیں ہو رہا ہے. وہ جو سم ہے وہ زیرو ہے, اضافہ زیرو ہے. ٹوٹل منی وہی رہے گا, صرف ایکسچینج آف ہینڈ ہوگا. آپ کی جیب سے نکل کے جو جیتا اس کی جیب بھی چلے گی, رقم چلے گی. اسے زیرو سم گیم کہتے ہیں, جہاں ایڈیشن نہیں ہوتا ہے, جہاں سروسز نہیں بڑھتی ہیں, جہاں پروڈکشن نہیں ہوتا ہے. تو اسلام میں ہر ٹرانزیکشن کے پیچھے کوئی نہ کوئی گڈس ہوں گے, کوئی نہ کوئی سروسز ہوں گی. اس کی اجازت نہیں ہے کہ آپ زیرو سم گیم کھیلیں, اسے جوا کہتے ہیں. عام زمانے میں جوا کو معاشیات کے بارے میں یہی کہتے ہیں, زیرو سم گیم. ایک لفظ استعمال ہوتا ہے اسلامی معاشیات جس کی اجازت نہیں ہے, اس کو ضرر کہتے ہیں. میں نے حدیث میں سنی تھی آپ کو ضرر وغیرہ, وہ اصطلاح یہاں پہ کر دیتے ہیں. ضرر یہ ہے کہ آپ کو کوئی نقصان پہنچائے یا کوئی نقصان پہنچائے. ٹو ہارم ادرس ڈپلیکیٹ ہارم, یہ ضرر ہے. قریب کا لفظ ہے یہاں بہت کنفیوژن ہوتا ہے, وہ غرر ہے, غین کے ساتھ, غین دے دے وہاں دوال کے ساتھ. تو غرر کہتے یہ ہیں کسی کو دھوکہ دینا. حدیث کہتی ہے جو دھوکہ دیتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے. دو قریب کا لفظ الگ الگ مفہوم ہے. ایک ہوتا ہے کسی کو ہارم کرنا, ہٹ کرنا, نقصان پہنچانا, اور ایک ہوتا ہے کسی چیز میں کسی کو دھوکہ دینا. فقہ میں اس پر خاصی گفتگو کی لوگوں نے, خاصے مسائل یہاں سے نکلے ہیں. دو آدمی ڈیل کر رہے ہیں, کوئی کسی کو دھوکہ نہیں دے رہا ہے, کسی کی دھوکہ کی نیت نہیں ہے, لیکن ایک کا فائدہ واضح ہے, ایک کا واضح نہیں ہے. ہم اسے بھی غرر کہتے ہیں. ہم جب ڈیل کرتے ہیں, ہمیں ہر آدمی کا اسپیسیفک بینیفٹ ہوتی ہے. مجھے سامان چاہیے, آپ کو پیسہ چاہیے, آپ دکاندار ہیں, تو ہم دونوں کی نیڈ ہے جو ہم کو جمع کر رہی ہے. ہماری ترازی مرضی کنسرن جو ہے اس کے پیچھے دونوں کی انٹرسٹ ہے. ہم دونوں سرو ہو رہے ہیں, دکاندار کو پیسہ چاہیے, ہمیں سامان چاہیے. لیکن پیسہ مل جائے اور سامان نہ ملے یا وائس ورسا, کسی ایک فریق کا فائدہ اگر واضح نہیں ہے تو وہ ضرر ہے. یا دھوکہ نہیں دیا جا رہا ہے بلکہ اس کو دھوکہ ہو رہا ہے سسٹم کی وجہ سے. اب آپ جب پڑھیں گے علماء ہمارے گفتگو کرتے ہوئے, اس میں ضرر ہے. مطلب ہوتا ہے کہ دونوں فریق کا بینیفٹ واضح ہونا چاہیے. میرے پاس اکثر لوگ آتے ہیں اور بہت گفتگو کرتے ہیں لوگ, وہ آج کل جو چلتا ہے ملٹی لیول مارکیٹنگ کا, وہ اصل جو خرابی ہے مقرر کی خرابی ہے. الٹیمیٹلی ایک لیول پہ آ کے مارکیٹنگ نہیں ہو پاتی ہے اور نقصان ہو جاتا ہے. یہ بنیادی خرابی کی وجہ ہے. تو یہ سمجھیے فقہ کی بہت اہم اصطلاحیں. ایک دوسری اصطلاح یہ استعمال کرتے ہیں کہ جب آپ ڈیل کر رہے ہو, یہ ہم آج کے بزنس میں بھی استعمال کرتے ہیں, دوستوں جب ڈیل کر رہے ہوتے ہیں تو ہر اہم بات کو شیئر کرنا چاہیے. وہ جو آپ نے حدیث پڑھی جو سنت میں واقعہ آتا ہے, وہ صلی اللہ علیہ وسلم بازار میں گئے اور گیہوں کے اندر ہاتھ دے کے نکالا کہ یہ اندر بھیگا ہوا کیوں ہے. ہر اہم بات کو معلوم ہونا چاہیے, ہر وہ اہم بات جو بعد میں ڈسپیوٹ کا ذریعہ بنے. میں نے یہ اصطلاح جو نجات صاحب اسلام نے لکھی نقل کیا ہے, جہل مفتی ہے. کوئی جہل ایسا جو لے جائے نزا تک الا نزا. ایسی معلومات کی کمی, اس کو ہمیں کمی سے بولنا تھا, ایسا مٹیریل انفارمیشن جو ڈسپیوٹ پیدا کرے. یعنی آپ نے ابھی تو لے لیا, معلوم نہیں کہ سندر میں یہ خرابی ہے, یہ تو ہارڈ ڈسک ٹوٹا ہوا خراب ہے, کریک کیا ہوا ہے. تو یہ مشین تو آپ دیکھ کمپیوٹر دیکھ لے رہے ہیں آپ, یہ ہارڈ ڈسک میں خرابی ہے یہ آپ کو اندازہ نہیں ہے. مجھے معلوم ہے, میں نے شیئر نہیں کیا, میں نے دھوکہ دیا آپ کو. اسلامی شریعت
ایسے کسی ڈیل میں کسی ایسی معلومات کے شیئر کرنے میں کمی کی جائے جو مٹیریل ہو جو بعد میں ڈسپیوٹ کا باعث بنے اس سے منع کرتی ہے. یہ اسلامی معاشیات کے پرنسپلس ہیں اسلامی ٹریڈنگ کے اسلامی ڈیل کے. دوسرے سوال یہ ہوتی ہے کہ اسلامی اصول یہ ہے کہ ہر بائے الگ ہوگی. مجھے پینسل چاہیے آپ کو کاپی چاہیے, پینسل الگ خریدی بیچی جائے گی, کاپی کا ڈیل الگ ہوگا. مشروط نہیں ہوگی ہم اس شرط پر کاپی لیں گے کہ آپ کو پینسل دینا ہوگا. کیونکہ بولتے ہیں بائی تین البائی, ایک بائی میں دو بائی, ایک بائی میں دو بائی کی زیادہ شریعت نہیں دیتی ہے. اور آج کے زمانے میں جو فراڈ ہوتا ہے, جو کامی پیدا ہوتی ہیں, اس کی بڑی وجہ یہ بائی ہے. یعنی آپ مجبور ہیں ایک چیز لینے کے لیے, میرے پاس وہ چیز موجود ہے, میں کہتا ہوں دوں گا, آپ کو وہ چیز دینی ہوگی. وہاں مرضی آپ کی مجبوری ہے, آپ کی یو آر فورس دیئر, کہ آپ کو ایک ڈیل میں دو ڈیل کرنی ہو رہی ہے. جبکہ اگر آپ کی مرضی ہو تو ایک ہی ڈیل کرتے ہیں, دوسری ڈیل نہیں کرتے, لیکن آپ فورس کیے جا رہے ہیں دوسری ڈیل کے لیے. ایک بائے میں دو بائے نہیں ہو سکتی ہے, اور یہ بہت بنیادی مسئلہ ہے. اور اس پر میں نے اہم باتیں نوٹ کی, تقریباً 15 چیزیں شریعت میں منع کی گئی, صرف 15 ہیں. میرے ایک کتابچہ ہے بزنس اکنامکس ان اسلام کے نام سے, اکنامک ٹرانسلیشن اسلام کے نام سے مصطفیٰ نے شائع کی, چھوٹا سا کتابچہ ہے, اس میں ساری 15 چیزوں کا ذکر کیا گیا, مضامین میں ذکر بھی کیا ہے. 15 چیزیں شریعت نے منع کی. دیکھیے بات بیچ سمجھ لیجیے آپ, شریعت جو ہے حلال کی لسٹ نہیں دیتی ہے, حرام کی لسٹ دیتی ہے, باقی ہر چیز حلال. فقہ کا اصول یہ ہے کہ ہر چیز جائز ہے اگر اس کے ناجائز ہونے کی کوئی وجہ نہیں ہے. تو بنائی تو آپ ہر چیز درست ہے اگر نادرست ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے. تو طریقہ یہ نہیں ہوگا کہ صاحب وہ نادر ہر جائز کیا ہے جو بچا ہو رہا ہے, نہیں جائز, ہر چیز جائز ہے, چند چیزیں ناجائز. صرف 15 ڈیل ایسے ہیں جو فاربڈن ہیں, میں اس میں چند ایسے کر رہا ہوں, باقی آپ آزاد ہیں. دنیا میں تو لاکھوں طرح کام ہوتا ہے, شریعت چھوٹی سی لسٹ دیتی ہے روکنے کی ہر معاملے میں, یہی حرام ہے, حرام چند چیزیں, باقی ہر چیز حلال ہے. تو یہ اصول ہے جو ہے کہ ایک ڈیل میں دو ڈیل نہیں ہوگا. یہ تو کچھ باتیں اور نوٹ کی ہیں. ایک بات یہ نوٹ کیا ہم نے کہ ایسی چیز جو موجود نہیں ہے بائے معدوم, یعنی آپ پہ وہ ڈیل نہیں کر سکتے ہیں جس کے آپ مالک نہیں ہیں. جس چیز کا موجود نہیں ہے اس کی بائے نہیں ہو سکتی ہے. اس کو دراصل تفصیل سمجھ لیجیے. آپ کے پاس ایک آدمی آتا ہے کمپنی کا, آڈر لے کے جاتا ہے, ہم آپ کو اس آپ کے کسٹمائز یہ پروڈکٹ بنا کے دیں, کمپیوٹر بنا کے دیکھ لو, یہ فیسلٹی ہوگی. جس وقت آڈر لیا اس وقت مال نہیں ہے, یہ یہاں کور نہیں ہو رہا ہے. یہ لے کے وہ ایک کمپنی ہے جو پروڈکشن کر رہی ہے, اس کا ایجنٹ ہے, اس کے وکیل کے طور پہ آیا ہے, ہی از پروڈیوسر, یا پروڈیوسر کا آدمی ہے وہ, دین یو ہیو اے ڈیل وتھ ہم. لیکن جو میں نے مثال دی تھی وہ والی, تو مارکیٹ میں گئے, نہ دال خریدنا نہ بیچنا ہے, صرف معدوم چیز کا بے ہو رہی ہے, پھر کاغذ بے ہو رہی ہے. جس چیز کا وجود نہیں ہے, جس چیز کے آپ مالک نہیں ہیں, اس چیز کو آپ نہیں بیچ سکتے. بیچنے کی شرط یہ ہے کہ آپ مالک ہوں یا اس چیز کے بنانے والے ہوں. اس کی اجازت ہے کہ ایڈوانس رقم لے بنا کے دیں, ایگریکلچر میں بھی پروڈکشن میں بھی دونوں جگہ اجازت ہے. اس کی صلاحیت سوال ہوتی ہے, میں یہاں پہ نہیں کروں گا. اور ویسے ہی اس کی اس بات کی اجازت بھی ہے کہ آپ رقم آج مال لے لیں, پیمنٹ بعد میں کریں. ادھار صحیح اجازت دیتی ہے دونوں کی, لیکن اس کی شرائط ہے, اس کو گفتگو کا آپ یہاں پہ موقع نہیں ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ بلینکٹ اجازت ہے, مشروط اجازت ہے, اس کی شرائط موجود ہیں, ہمارے بخار نے گفتگو کی ہے, کتابوں میں ہم نے بزرگوں لکھی ہوئی ہیں. جس سلسلے میں میں نے ایک بات نوٹ کی ہے وہ یہ ہے کہ, اور اس سلسلے میں ایک حدیث کا ایک حصہ بھی نوٹ کیا ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چند چیزوں سے منع کیا تھا. نہا ان کے نام سے حدیثی کتابوں میں وہ چیزیں جمع کی جاتی ہیں. نہا ان صحابی کہتے ہیں حضرت نے مجھے منع کیا یہ کام کسی کام کرنے سے. تو نہا ان ربھن مالن یدنم, رب آمدنی, یا آپ کے لیے کہ اتھارٹی, جس چیز کے آپ کے نقصان سے آپ کو نقصان نہیں ہوگا اس کو آپ اسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. پروفٹ کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جو چیز آپ بیچ رہے ہوتے ہیں, آپ اس کے مالک ہوتے ہیں, اس کا نقصان آپ کا نقصان ہے, اس لیے اس کو بیچ کے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. آپ اسی چیز فائدہ اٹھائیں گے جس چیز کے نقصان سے آپ کا نقصان ہو. آپ کا قلم میں نہیں بیچ سکتا, لیکن آپ اگر وہ قلم ضائع ہو جائے تو آپ کا نقصان, میرے سے نقصان ہو رہا ہے. لیکن میں اپنا قلم بیچ سکتا ہوں, جب میرا قلم ضائع ہو جائے تو میرا نقصان ہے. ویئر آئی ایم سبجیکٹ ٹو لاس آئی کین گین فرام بیٹر.
یہ سمپل پرنسپل ہے. جہاں نقصان ہو سکتا ہے وہیں آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ کا نقصان کسی چیز نقصان آپ کو نہ ہو رہا فائدہ اٹھا لیں. یہ اصول ہے جو حدیث میں بتایا گیا ہے کہ اس آدمی نے منع کیا ایسی آمدنی سے جس کی ضمانت نہیں ہو. ضمان کہتے ہیں لائبلٹی کو یا لاس کو, رسک کو. کرسپونڈنگ رسک لاس لائبلٹی ہو رہی ہو تبھی آپ کرسپونڈنگ انکم یا گین لے سکتے ہیں. یہ بنیادی اصول ہے جو ہمارے سامنے آنا چاہیے. اور آخری بات یہاں میں نے نوٹ کی ہے وہ یہ ہے کہ بہرحال اصول پہلے بھی کر چکا کہ پورا ڈیل جو ہے وہ ترازی میں ہوگا, میوچل کنسنٹ میں ہوگا, دونوں کے فائدے کے لیے ہوگا, کسی طرح جبر نہیں ہوگا. اور میں سمجھتا ہوں کہ میں نے آخری بات آپ کے یہاں پہ نوٹ کی, پھر آپ کے سوال کا موقع دوں گا میں, وہ یہ ہے کہ جب آپ کسی کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں تو دو طریقے کا ڈیل کرنے کا ہے. پیسہ دینے کا, آپ پیسہ لگاتے ہیں, میں نے آپ بتا دیا, آپ رسک نہیں لیتے ہیں, جو رقم لگایا ہے واپس لینے کا حق ہے آپ کو. اس طرح ایک آپ رسک لیتے ہیں, پھر آپ پروفٹ کا بھی حق آپ کو ہے, لاس کا بھی حق. سوال یہ ہے کہ پروفٹ لاس کے ڈسکرپشن طریقہ کیا ہوگا. شریعت کا طریقہ یہ ہے کہ پروفٹ اور ایگریڈ ریشیو آپ یہ طے کر سکتے ہیں کہ ہم پروفٹ کتنا لیں گے. اس کا کوئی تعلق اس سے نہیں کہ آپ نے پیسہ کتنا لگایا ہے. ہو سکتا ہے پیسہ لگایا ہو 40% اور پروفٹ آپ کا ہو 80%. آپ کا تجربہ ہے, آپ کے مارکیٹنگ رابطے ہیں, آپ کی گڈ ویل ہے, وجہ ہو سکتا, کوئی وجہ ہو سکتی ہے. میں نے پروفٹ رقم زیادہ لگائی ہے, میرا پروفٹ کم ہوگا, اس کا بھی امکان ہے. تو دونوں میں کوئی رشتہ نہیں ہے. کتنی رقم آپ نے لگائی, کتنا کیپٹل انویسٹ کیا آپ نے, کیا آپ شیئر ہے آپ کا کیپٹل میں اور کیا پروفٹ ہے, اس میں کوئی رشتہ نہیں ہے. یہ دو طے ہوگا اگریمنٹ سے, میچوریٹی سے, میوچل کنسنٹ سے. جو بھی طے کر لیں گے وہ پروفٹ ریشیو ہوگا. اسلام میں پروفٹ اینڈ لاس ریشیو نہیں ہوتا, صرف پروفٹ ریشیو ہوتا ہے. ہم بولتے ہیں سہولت کے لیے, غلط بولتے ہیں. لاس کا ریشیو ایگری نہیں کیا سکتا ہے. لاس ہمیشہ کیپٹل ریشیو پہ ہوگا. یعنی اگر میرے کاروبار میں رقم آپ نے لگائی اور میں نے کوئی رقم نہیں لگائی ہے تو پورا نقصان آپ کا ہوگا, میرا نہیں ہوگا. یا 50-50 لگایا ہے تو نقصان 50-50 ہوگا. بظاہر بات عجیب سی لگتی ہے لیکن دنیا کے اندر بھی جو اکاؤنٹنگ سسٹم آج جاری ہے اس میں یہ ایکسیپٹڈ طریقہ ہے. اکاؤنٹ کے طلبہ واقف ہوتے ہیں, یو کے کا کیس ہے جس پر گروپ میں یہ فیصلہ ہوا ہے. وہ فیصلہ یہی ہے کہ اگر لاس ہو جائے گا, کمپنی ڈوبنے لگے گی, کیپٹل ایشو پر اسیٹ کو بانٹا جائے گا. یہ ایکسیپٹڈ طریقہ دنیا کے اندر دونوں طریقہ موجود ہے. یعنی پروفٹ ریشیو ہی لاس ریشیو ہوگا, یہ طریقہ ہی دنیا موجود ہے. اور پروفٹ ریشیو ایگریڈ ہوگا لیکن لاس ریشیو کیپٹل پہ ہوگا, یہ بھی طریقہ موجود ہے. لارسن اینڈ بولو نام ہے, لارسن اینڈ مری کے نام سے کیسے ہوگا, لارسن ڈوبی, اس وہاں یہ فیصلہ ہوا ہے. اس وقت کے ساتھ وہ فیصلہ جو ہے وہ بزنس ختم ہونے کا فیصلہ ہے. ہم ڈیل بیچ میں ڈیل کریں گے, وہی فیصلہ کریں گے. لاس آن کیپٹل ریشیو, پروفٹ آن ایگریڈ ریشیو. یہاں پہ آ کر کے میں اپنی بات کو پوری کر رہا ہوں. میں آپ کے سامنے آج اسلامی معاشیات میں اور کمیشن معاشیات میں جو فرق ہے اس کو گفتگو کی اور دونوں کے اصولوں کے وجہ میں چند اور باتیں بات پیش کی ہیں. آپ جو سوال کریں گے گفتگو کریں گے اس میں آپ ایڈ آن بھی کریں گے, جو باتیں میں نہیں کہیں آپ بتائیں گے, غلط کی آپ اصلاح کریں گے, یا پھر مزید جیسی کے لیے آپ سوالات پاس کریں گے. ایسا موقع آپ کو ٹیبل بال آپ کے کورٹ میں ہے.